अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़िशान मलिक और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नसीम ज़हरा एट पाकिस्तान। आज नसीम ज़हरा साहिबा मौजूद नहीं होंगी, उनकी गैर मौजूदगी में आर्जी तौर पर आज के दिन के लिए प्रोग्राम की मेज़बानी के फ़राइज़ मैं सरअंजाम दूंगा। बहुत से मामला हैं जिन पर बात करनी है। एक तो गुज़श्ता रोज़ यौम दिफा था और आज यौम फ़ज़ाइया है, और आज और कल का दिन हम इस याद में मनाते हैं कि 1965 में हमारे बहादुर जवानों ने दुश्मन को, जो कि बड़ी ताकत रखता था, धूल चटाई थी। और न सिर्फ ज़मीन पर बर्री अफवाज ने बल्कि फ़ज़ाइया ने भी ऐसे ऐसे कारनामे सर अंजाम दिए कि आज तक मिसालें दी जाती हैं। एम आलम का वो कारनामा जिसमें 1 मिनट में उन्होंने 5 तैयारे भारत के गिराए, वो पढ़ाया जाता है निसाब में। बहरहाल ये तो वो दिन है जिन पर हम जितना फ़ख्र करें कम है, और आने वाले दिनों में, आने वाले सालों में हमारी जो कौम है वो इन दिनों को याद करती ही रहेगी। अहम मामलात ये हैं जनाब कि कल यानी 8 सितंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा करने जा रही है। खुदा खुदा करके जलसा होने जा रहा है, क्योंकि इससे पहले कई तारीखें दी गईं मगर इसके बावजूद जलसा नहीं हुआ। बहुत सारी वजूहात इस पर हम बात कर सकते हैं, लेकिन खैर चलें छोड़ें। अब कल जलसा होगा या नहीं ये भी एक सवाल है, और जलसा क्या उतना बड़ा होगा या नहीं जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दावा कर रही है, ये भी एक सवाल है जिस पर आज के इस प्रोग्राम में बात करनी है। और उसके साथ साथ एक अहम मामला ये भी है कि अगर बड़ा जलसा हो जाता है तो उससे क्या पैगाम जाएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या साबित कर पाएगी। अब अगर जलसों की बुनियाद पर या लोगों को इकट्ठा करने की बुनियाद पर सजाएं खत्म होती तो फिर पूरी दुनिया में कोई भी शख्स कैद ना होता। बहरहाल इन मामलों पर बात करनी है। मेरे साथ मौजूद होंगे प्रोग्राम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुगल साहब, जबकि सीनियर सहाफ़ी शौकत पराचा साहब ने भी मुझे ज्वाइन किया है, और कुछ ही देर में सीनियर सहाफ़ी मजहर अब्बास साहब भी साथ होंगे, और हमारे नुमाइंदे हाशिर वड़ाइच भी प्रोग्राम में साथ ही होंगे। तो मैं आगाज करना चाहूंगा आमिर मुगल साहब से। आमिर मुगल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, एक तो ये सवाल जो सभी पूछ भी रहे हैं और जानना चाह रहे हैं कि कल जलसा होने जा रहा है या नहीं, और जैसे इल्जाम लगाया जा रहा है बैरिस्टर सैफ हों या खुद अली अमीन गंडापुर साहब जो वज़ीर आला के पी हैं, कि जलसा रोकने की कोशिश की जा रही है हुकूमत की जानिब से और रुकावटें डाली जा रही हैं, ये इल्जाम किस हद तक सही है? क्या जलसा, पहले ये बताइए, कल होने जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, जलसा तो इंशाल्लाह होने जा रहा है और पूरे जोशो खरोश से होगा। इस्लामाबाद की तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा, और बिल्कुल ठीक कह रहे हैं अली अमीन गंडापुर साहब कि जलसे में रुकावटें डाली जा रही हैं। सबसे पहले आप जलसे का रूट प्लान देख रहे हैं। पूरा जीटी रोड रवात से लेके टक्सला तक बंद कर दिया गया है। अब पिंडी की आवाम के लिए तो सबसे करीबी रूट जो है वो जीटी रोड ही है। तो हत्ता के अटक और हजारे वाले लोगों को भी जीटी रोड सूट करता है, तो ये बंद कर दिया गया है। और सारी आवाम को कहा गया है, अटक, झेलम, पूरा पंजाब, पूरा केपी के, इवन पिंडी जो इस जलसागाह से 15 किलोमीटर के फासले पे है, पिंडी वालों को कहा गया कि आप पिंडी से रवात जाएं, रवात से चक्री जाएं, चक्री से AWT प्लाजा जाएं, और AWT प्लाजा से आप संजानी जलसागाह में आए। यानी कि 15 किलोमीटर का सफर छोड़ के आप 80 से 90 किलोमीटर का सफर तय करें। तो इस तरीके से शायद इनके ख्याल लोग नहीं आएंगे, जलसा नाकाम हो जाएगा। इंशाल्लाह इन सारी रुकावटों के बावजूद जलसा कामयाब होगा। हमारा कल शाम को उन्होंने वेन्यू चेंज किया, जलसा का जगह चेंज कर दी। इंसाफ इस तरह की बातें, ठीक है, इस तरह की बातें, इस तरह के इल्जाम इसलिए भी लगा रही है कि अगर फिजा फैलाने की कोशिश की जा रही है, इस सब के बावजूद मैं आपको कहता हूँ इस पाकिस्तान और इस्लामाबाद की तारीख का सबसा होगा। ठीक है, मान लिया, ठीक है। मैं ये अर्ज कर रहा था कि एक तासुर ये भी है कि आप लोग यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस तरह की बातें इसलिए भी कर रहे हैं कि अगर जलसा कामयाब नहीं होता या लोग नहीं आते तो आप कहें देखिए जी, हुकूमत ने रुकावटें डाली थी, लोगों को आने नहीं दिया, इसलिए जलसा नहीं हो पाया, लोग पहुंच नहीं पाए। तो एक पहले से एक ये फजा बनाई जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। देखिए, ये तासुर तो तब होना कि ये जलसागाह में आने वालों को ना रोकें। क्या इन्होंने कंटेनर स्थान नहीं बनाया इस्लामाबाद को? आप निकलें जरा अपना कैमरा लेके अपने टीवी के साथ और जाएं एक एक चौक में देखें, क्या तरनौल चौक को नहीं बंद किया गया, क्या संजानी चौक को नहीं बंद किया गया, क्या मोटरवेज को बंद नहीं किया जा रहा, क्या पूरे पिंडी और इस्लामाबाद को कंटेनर स्थान नहीं बनाया जा रहा? अगर पिंडी इस्लामाबाद मोटरवे को कंटेनर स्थान बनाया जा रहा है तो आप ये कहने पे मजबूर होंगे कि वाकई जलसे को रोकने की कोशिश की जा रही है, जलसे को नाकाम बनाने की कोशिश की जा रही है। अच्छा। अगर रास्ते खुले हैं, जिस तरह के तहरीक इंसाफ ने अपने दौर में रास्ते खुले रखे, ख्वाह वो मौलाना फजल रहमान का मार्च था, ख्वाह वो PDM का मार्च था, पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों का, अगर ये इन्होंने रास्ते उसी तरह खुले रखे हैं तो फिर हम गलत होंगे, फिर हम झूठ बोल रहे होंगे। लेकिन अगर ये रास्ते सारे बंद कर रहे हैं, हमारे कारकुनान को रात से उठा रहे हैं, खौफ हरास की फजा फैलाई हुई है, हमारा कभी कंटेनर बंद कर देते हैं, कभी हमारा ट्रक बंद कर देते हैं, कभी जलसागाह की जगह एक दिन पहले चेंज कर देते हैं, तो आपको मानना पड़ेगा कि तहरीक इंसाफ के जलसे को नाकाम बनाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन इसके बावजूद ठीक है,
میں آپ کے سامنے یہ پیشن گوئی کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ کل دن 2 بجے پاکستان کی تاریخ اور اسلام آباد کی تاریخ کا بہت بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ قیدی نمبر 804 نے اس جلسے کو کال کیا ہے اور قیدی نمبر 804 کو عوام نے کبھی بھی مایوس نہیں کیا, نہ 8 فروری 2024 کو مایوس کیا اور نہ 8 ستمبر 2024 کو مایوس کرے گی. ٹھیک ہو گیا. اچھا, مظہر عباس صاحب نے بھی جوائن کیا ہے. میں باری باری شوکت پراچا صاحب اور مظہر عباس صاحب سے بات کرتا ہوں. مظہر عباس صاحب, سر آپ سن رہے ہیں عامر مغل صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ جلسہ کہہ رہے ہیں جی بہت بڑا ہوگا, اسلام آباد کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا, اور یہ ہر جلسے سے پہلے کوئی بھی جماعت ہو وہ یہ دعویٰ کیا کرتی ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے. سوال یہ کہ سر جس طرح حکومت کے بارے میں یہ الزام لگا رہے ہیں کہ وہ رکاوٹیں ڈال رہی ہے اور جلسہ جو ہے وہ خراب کرنے کی کوشش کر رہی ہے حکومت, یہ کس حد تک درست ہے آپ کی اطلاعات کے مطابق؟ دوسرے یہ کہ اگر پاکستان تحریک انصاف لوگ اکٹھے کر بھی لیتی ہے, جلسہ بڑا ہو بھی جاتا ہے, تو سر اس سے حاصل کیا ہوگا؟ دیکھیے, پہلی چیز یہ جو آپ یہ آخری سوال کیا, یہ سوال تو حکومت سے کرنا چاہیے کہ اگر تحریک انصاف بڑا جلسہ کر لیتی ہے تو ایک سیاسی جماعت ہے, ایک سیاسی جماعت نے بڑا جلسہ کر لیا, اور جلسے بڑا اور چھوٹے ہونے کا مسئلہ نہیں, یہ تو سیاسی ہمارے بیانات ہوتے ہیں. کسی بھی سیاسی جماعت کو کسی بھی جمہوریت میں یہ حق حاصل ہوتا ہے کہ وہ ایک پرم جلسہ یا کرے یا جلوس نکالے یا مظاہرہ کرے قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے. یہ ساری چیزیں ہماری سیاست کا حصہ ہونی چاہیے, ہماری ڈیموکریسی کا حصہ ہونی چاہیے. بدقسمتی سے جو بھی حکومت میں آتا ہے اس کا مزاج بالکل حکومت جیسا ہو جاتا ہے, اور جو اپوزیشن میں آتا ہے وہ اپوزیشن کا مزاج ہو جاتا ہے. یہ لوگ بھول جاتے ہیں کہ جب یہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں اور جب وہ حکومت میں آتے ہیں تو بدقسمتی سے جو چیزیں ان کے خلاف ہوئی ہوتی ہیں وہی اپنے مخالفین پر اپلائی کرتے ہیں. اب یہی چیز جو ہے مسلم لیگ نون کو سوچنے کی ہے اور پیپلز پارٹی کو سوچنے کی ہے کہ آج وہ حکومت میں ہیں تو وہ حربے استعمال کر رہے ہیں, انتظامیہ کے وہ حربے استعمال کر رہے ہیں جو کل ان پر استعمال ہوئے تھے, بجائے اس کے کہ آپ ان قوانین کو بہتر بنائیں, بجائے اس کے کہ اور ڈیموکریسی میں الاؤ کریں, فیسیلیٹیٹ کریں اس میں. اس کے بجائے یہ اس طرح کی رکاوٹیں کھڑی کرنے سے کبھی بھی, یہ تاریخ آپ کی گواہ ہے کہ اس طرح کی رکاوٹیں کھڑی کرنے سے کبھی بھی کوئی فائدہ نہیں ہوتا, نقصان ہوتا ہے. پھر آپ آج میڈیا کا دور ہے, سوشل میڈیا کا دور ہے, بحث کرتے رہیں. اب آپ دیکھیے گا کہ کل کے بعد سے یہ بحث شروع ہوگی 2 دن تک کہ جی وہ ایک کلیم کرے گا کہ بہت بڑا جلسہ تھا, دوسرا کلیم کرے گا جلسہ ناکام ہو گیا, تیسرا دعویٰ. ہم اسی بحث میں بجائے اس کے کہ ہم آگے بڑھنے کی بات کریں, ہم ایگزیکٹلی وہیں کھڑے ہیں جہاں ہم آج سے 50-60 سال پہلے کھڑے تھے اس میں. تو یہ تمام سیاسی جماعتوں کے سوچنے کا ہے. جلسہ کون کیسا کرتا ہے اس کا الٹیمیٹ رزلٹ تو الیکشن میں پتہ چلتا ہے نا. الیکشن آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں سر, وہی بات ہے نا جو بار بار دہرائی جاتی ہے. جی جی جی, دیکھیے تاریخ کا سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ تاریخ سے کوئی سبق حاصل نہیں کرتا. لیکن لوکل باڈیز الیکشن آپ نے کیوں ملتوی کیے؟ کوئی لاجک ہے اس کی؟ یعنی یہ ہمارے یہاں سب سے جو پہلی ضرب لگتی ہے ڈیموکریسی کو بلدیاتی الیکشن نہ کرانے پر. کوئی بھی حکومت, پی ٹی آئی کی حکومت تھی, انہوں نے پنجاب میں بلدیاتی الیکشن نہیں کروائے اس میں, بلکہ انہوں نے الیکٹڈ گورنمنٹس کو ختم کر کے وہاں ایڈمنسٹریٹرز لگا دیے. یہ آئے اب اس میں اسلام آباد, آپ پنجاب میں ابھی اکتوبر میں الیکشنز ہونے چاہیے نا بلدیاتی, کیوں نہیں کرا رہے؟ صحیح ہے. اسلام آباد کے کیوں نہیں ہو رہے؟ بالکل صحیح سر, بڑا اہم سوال ہے. اس پہ بالکل بات کرتے ہیں. میں شوکت پراچا صاحب کو بھی شامل گفتگو کر لیتا ہوں. بالکل ٹھیک ہے. شوکت پراچا صاحب, آپ نے سنا مظہر عباس صاحب کا کیا موقف ہے. جلسہ سر ظاہر ہے کل اناؤنس کر رکھا ہے پی ٹی آئی نے, وہ الزام لگا رہے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ رکاوٹیں ڈال رہی ہے. ایک تو میں جو سوال میں نے مظہر صاحب سے بھی کیا, آپ سے بھی وہی کہ اگر جلسہ ہو بھی جاتا بڑا, لوگ آ بھی جاتے ہیں, تو اس سے سر حاصل کیا ہوگا پاکستان تحریک انصاف کو؟ بہت شکریہ. مظہر صاحب نے درست فرمایا کہ جو رکاوٹیں ہیں یا نہیں ہیں یہ تو کوئی گورنمنٹ کا آدمی بیٹھ کے جواب دے, لیکن بنیادی چیز یہ ہے جو سب سے اہم ہے کہ جلسہ ہو رہا ہے اور ابھی تک تو ہو رہا ہے. رکاوٹیں کتنی ہیں, رکاوٹیں کیوں ہیں, رکاوٹیں دور ہونی چاہیے, کیسے دور ہونے چاہیے, یہ ساری ڈیبیٹیبل چیزیں ہیں. اب عامر مغل صاحب اس جماعت کے رکن ہیں, وہ ظاہر ہے اپنی جماعت کا پرسپیکٹیو دیں گے اور وہی وہ بیان کر رہے تھے.
لیکن کچھ ماضی کے تجربات اچھے بھی نہیں ہیں. مثلاً H9 H8 میں جلسے کا عدالت کو لکھ کے دیا تھا، لیکن پھر وہ 25 مئی کو ادھر ڈی چوک کی طرف چلے گئے تھے، جہاں بلاول بھٹو زرداری صاحب کو آنے کی اجازت دی گئی تھی. جو انہوں نے کمٹمنٹ کی تھی وہ آ کے واپس چلے گئے تھے. مولانا فضل الرحمان کا دھرنا آیا تھا، مولانا فضل الرحمان کے دھرنے کی کمٹمنٹ تھی H8 تک، تو وہ H8 میں بیٹھے رہے تھے، واپس چلے گئے تھے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، بات یہ ہے کہ ہم ایک فنکشنل ڈیموکریسی ہیں. فنکشنل ڈیموکریسی میں مدر صاحب درست فرما رہے ہیں کہ سیاسی آزادی ہی اگر نہیں ہے، رائٹ ٹو اسمبلی، تو پھر ڈیموکریسی کاہے کی. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ سب سے اہم چیز یہ ہے جلسہ بڑا ہو، جلسہ بہت بڑا ہو جائے، جیسے مغل صاحب فرما رہے ہیں کہ اسلام آباد کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا، یا پاکستان کی تاریخ کا بڑا جلسہ ہو جائے، یا بڑے جلسوں میں سے ایک ہو جائے. سب سے اہم بات یہ ہے کہ جلسہ ہو رہا ہے. یہ 5-6 اٹیمپٹس کی گئیں، وہ نہیں ہوئے جلسے. ایون جو 22 اگست والا تھا وہ کنٹروورسی بھی چلی، جہاں حکومت یا ذمہ دار تھی وہاں تو ان کے اپنے لیڈران آئے. آدم خان سواتی صاحب صبح آ کے 7 بجے ملے، اور مجھے تو سٹل یاد ہے علیمہ خان صاحبہ کی وہ باتیں جو انہوں نے اس جلسے کے التوا کے حوالے سے کی تھی. ہاں، تو میرے لیے یہ اہم ہے کہ جلسہ ہو رہا ہے. کل اس کا امپیکٹ کیا ہوگا وہ آپ نے خود ہی بتا دیا کہ جلسوں سے تو عدالتی معاملات ختم نہیں ہوتے، مقدمات تو عدالتوں میں ہی ختم ہونے ہیں. بالکل صحیح سر، بالکل ٹھیک ہے. ساتھ ہی رہے گا شوکت پراجا صاحب، اب چونکہ آن گراؤنڈ سچویشن کیا ہے یہ بھی جاننا ضروری ہے، تو حاشر وڑاچ ہمارے نمائندے ہیں جو کہ جلسے کے کو مانیٹر بھی کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں سارے معاملات کو، تو ان سے جان لیتے ہیں کہ جو دعوے پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے وہ کس حد تک درست ہیں. حاشر، ذرا آگاہ کیجیے گا تیاریاں کیسی ہیں جلسے کی، اور ایک دن پہلے ذرا اندازہ تو ظاہر ہو ہی جاتا ہے، آپ اتنے عرصے سے کور کر رہے ہیں، تو جلسے کا کیا موڈ بتایا جا رہا ہے؟ جی بالکل، جس طرح آپ نے بات کی سب سے پہلے کہ جلسے کی تیاریوں کے حوالے سے، تو اگر آج جیسے دن کا آغاز ہوا اور تقریباً ہم اگر 12 بجے تک کی بات کریں تو 12 بجے تک پاکستان تحریک انصاف کی جو موجودہ جلسہ گاہ ہے اس کے اندر سوائے 2 ٹریکٹروں کے نہ تو کوئی جلسہ گاہ کے اندر کوئی چیز موجود تھی، نہ کوئی کنٹینر موجود تھے. اور اس کے بعد جو ہے یہ عامر مغل صاحب بھی وہاں پہ پہنچے، اور ان کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور اپوزیشن لیڈر بھی ہیں عمر ایوب، یہ جا کے پہنچے، اور تقریباً 12:30 اور 1 کے درمیان جو ہے ان کی جانب سے مرکزی سٹیج کے لیے جو ہے وہ جگہ فائنل کی گئی. اور اس کے بعد تقریباً 1 سے 1:30 بجے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو جلسہ کی تیاریاں ہیں ان کا آغاز کیا گیا. اور اس وقت بھی اگر تیاریوں کی بات کی جائے تو میرے حال میں 60 سے 70% جو تیاریاں ہیں وہ مکمل کی گئی ہیں، جبکہ جو ان کی جانب سے جلسہ کے جو انچارج ہیں بلال اعجاز MNA، ان کی جانب سے جب ان سے میں نے پوچھا کہ ابھی تک تو آپ کی جانب سے جلسہ گاہ کے اندر ایک کرسی بھی نہیں لگائی گئی اور صرف کنٹینر جو ہیں وہ وہاں پر پہنچے ہیں، ابھی تک سٹیج بھی تیار نہیں کیا گیا، تو آپ کیسے سمجھ سکتے ہیں کہ کل جلسہ جو ہے بر وقت ہو جائے گا؟ تو ان کی جانب سے بھی یہ کہا گیا کہ آج رات 12 سے 1 بجے تک جو ہے وہ ہم تمام تر تیاریاں جو ہے وہ مکمل کر لیں گے، کیونکہ ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کیونکہ اس وقت جب میں پہنچا تو جلسہ گاہ کو اگر دیکھیں تو مختلف جگہوں پر وہاں پر پانی موجود تھا، مٹی کے ٹیلے تھے، اور یہاں پر ایک ناہموار سی جگہ تھی. بعد جہاں جب پاکستان تحریک انصاف کی قیادت جو ہے وہ پہنچنا شروع ہوئی، جن میں عمر ایوب ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ان کی جانب سے دیگر قیادت بھی، عامر ڈوگر صاحب خود پہنچے، عامر مغل صاحب پہنچے اور دیگر قیادت پہنچی، تو ان کی جانب سے پھر تیاریوں کا جو ہے وہ باقاعدہ طور پر آغاز کروایا گیا. اور اس وقت جو جلسہ گاہ ہے وہ تقریباً 70% تیار ہوئی ہے، زمین جو ہے وہ تقریباً ہموار ہو چکی ہے، لیکن بعض جگہوں پر کیونکہ گزشتہ رات بارش بھی ہوئی تو پانی ابھی تک موجود ہے. دوسری جانب جو مرکزی سٹیج ہے، مرکزی سٹیج کی جگہ پر کنٹینر تو ہیں جو وہ رکھ دیے گئے ہیں، اب ان کو حتمی مراحل جو ہے اس میں سے گزارا جائے گا، جبکہ تحریک انصاف کا یہ کہنا ہے. مختصراً حاشر یہ بتا دیجیے گا، ماضی میں ہم نے دیکھا کہ جب بھی جلسے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے تو KP سے خاص طور پر لوگ ایک رات پہلے ہی وہاں پر آ جایا کرتے تھے شریک ہونے کے لیے جلسے میں، آج ایسی کوئی مناظر دیکھ رہے ہیں آپ؟ دن بھر کے اگر ہم مناظر کی بات کریں تو تقریباً 5 سے 6 بجے تک جلسہ گاہ کے اندر صرف 150 سے 200 لوگ جو ہیں وہ کارکنان موجود تھے، اور ان میں سے جو ہے زیادہ جو تعداد تھی وہ اسلام آباد کی تھی، لیکن وہاں پر موجود جو ان کی جانب سے یہی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ آج شام جو ہے وہ لوگ پہنچنا شروع ہوں گے. لیکن 6 سے 7 بجے تک اگر میں صورتحال کی بات کروں تو اس وقت جلسہ گاہ کے اندر 100 سے 150 لوگ جو ہیں وہ موجود تھے، اور کچھ لوگ پشاور سے آئے ہوئے تھے، کچھ اسلام آباد کے شہری تھے. جی بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ حاشر، آپ نے اپڈیٹ کیا جو سچویشن اس وقت آن گراؤنڈ ہے. بہرحال ناظرین، اس پر مزید بات بھی معاملات بھی ہیں. 190 ملین پاؤنڈ کے حوالے سے کیا درخواست دائر کی گئی ہے بانی PTI کی جانب سے، اس پر بھی بات ہوگی، لیکن ایک بریک کے بعد.
प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदेद। नाज़रीन, आज 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की समाअत अडयाला जेल में हुई, उसके बाद क्या सूरत हाल हुई और बानी पीटीआई की जानिब से क्या दरख्वास्त दायर की गई, इस पर भी बात करें। लेकिन चूंकि ब्रेक पे जाने से पहले हम जलसे पर बात कर रहे थे, आमिर मुगल साहब मेरे साथ मौजूद हैं। मुख्तसरन आमिर मुगल साहब, आपसे मैं ये जानना चाहूँगा, वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब की जो स्टेटमेंट सामने आ रही हैं, ठीक है वो अग्रेसिव हैं और अब से नहीं बहुत अरसे से हैं, लेकिन सर उन्हें बताएं कि अब वो पीटीआई के कोई आम वर्कर नहीं है, वो वज़ीर आला हैं, एक सूबे के, एक बड़े सूबे के, एक हसास सूबे के वज़ीर आला हैं। जिस तरह की वो स्टेटमेंट्स दे रहे हैं कि जी जो पुलिस को हुक्म देने वाले सुन ले कि मुल्क उनके बाप का नहीं है, सर इस तरह की बातें करना ज़ेब देता है? और क्या एक जो फॉलोइंग है, जो लीडरशिप को फॉलो करते हैं, उनको खुश करने के लिए सिर्फ इस तरह के बयान दिए जाते हैं? अच्छा जी, देखिए बात यह है कि हमें अली अमीन साहब के बयान भी तल्ख और बड़े गलत नजर आते हैं, लेकिन जो कुछ तहरीक इंसाफ और उसके कारकुनान के साथ किया जा रहा है, हमें वो क्यों नहीं गलत नजर आता? क्या कभी सियासी तारीख में पार्टी के उम्मीदवारों से पेपर छीने गए हैं? क्या कभी सियासी तारीख में पार्टी के उम्मीदवारों के प्रपोजल और स्कैंडल छीने गए हैं, उनको अगवा किया गया है? इस तरह अगवा करके जबरी प्रेस कॉन्फ्रेंसें करवाई गई। जबरी तलाकों का तो पाकिस्तान की हिस्ट्री में या इस्लाम की हिस्ट्री में तो जिक्र सुनते हैं, इमाम मालिक ने इस पे कोड़े भी खाए थे, मारे भी खाई थी, लेकिन जबरी प्रेस कॉन्फ्रेंस तो हमने कभी भी नहीं सुनी। ये पाकिस्तान की तारीख में अब पहली बार देख रहे हैं। फिर चले इलेक्शन हो गया, कतई कलामी के लिए माजरत, लेकिन सर अदालतें मौजूद हैं, अदालतों से आपको रिलीफ भी मिल चुका है। सर इसका एक प्रॉपर तरीकाकार होता है। सुन ले मेरे भाई, सुन लेना। जब 8 फरवरी को अवाम ने हमें 2 तारीख मैंडेट दिया, वो भी आपने बंदूक की नोक पे हमसे लूट लिया, तो फिर थोड़े हमारे लहजे भी तल्ख होते हैं मेरे भाई, इसको बर्दाश्त करना पड़ेगा। जब आप हमारा मैंडेट दिन दिहाड़े लूट लें, हमारी लीडर को बेगुनाह जेल में रखें, उस पर 200 झूठे मुकदमे बनाएं, और आप ये सोच लें कि हर इदारे को आपने प्रेशराइज करना है, हाई कोर्ट्स को आप प्रेशराइज करते हैं, सुप्रीम कोर्ट्स को आप प्रेशराइज करते हैं, ब्यूरोक्रेसी को आपने प्रेशराइज किया हुआ है, तो फिर हमारे लहजे थोड़े तल्ख होने हैं भाईजान। इसको गुजारा करें और ये समझें कि हमारे साथ क्या जुल्म सितम हो रहा है। जब इतना जुल्म सितम किसी के साथ होता है तो फिर उसका लहजा तलख हो जाता है। अच्छा चलें, आप इसको जस्टिफाई कर रहे हैं, आप इसको जवाब फराहम कर रहे हैं। ये बताइएगा कि जो अली अमीन गंडापुर साहब ने ये भी कहा कि जो पहले एनओसी देते हैं फिर पांव पकड़कर जलसा मनसूख करवाते हैं, सर ये किसने पांव पकड़े थे जलसा 22 तारीख का मनसूख कराने के लिए? सर पांव आपको नहीं पता किसने पकड़े थे? आप बताएं, 7 बजे सुबह जेल कैसे खुली थी? आजम स्वाति को टार्जन है, किंग कॉन्ग है, स्पाइडरमैन है, सुपरमैन है, जिन है, क्या है, वो कैसे गए? आप बता दें। यही हुकूमत लेके गई ना उनको। मुझे पता हो तो मैं आपसे सवाल क्यों करूं? उन्होंने रिक्वेस्ट की जाके कि ये इश्यूज हैं और आप जलसा मौखर कर दें। तो जब आप इमरान खान से रिक्वेस्ट करके जेल में बैठे हुए एक शख्स से रिक्वेस्ट करके जलसा लेट करवाते हैं, और जब जलसे की डेट आती है अब आप हमारे कारकुन उठा लेते हैं। क्या इस्लामाबाद में रात को हमारे कारकुन नहीं उठाए? क्या लोगों के घरों के दरवाजे तोड़ के और औरतों से बदतमीजी करके कारकुन नहीं उठाए जा रहे? क्या इस्लामाबाद को कंटेनर स्थान नहीं बनाया जा रहा? क्या हमारे जलसा गाह का वेन्यू कल अचानक क्यों तब्दील कर दिया? ये भाई जिस तरह कह रहे थे कि अभी वहाँ काम मुकम्मल नहीं हुआ, तो क्यों नहीं हुआ? जो इन्होंने हमें जलसा गाह की जगह दी थी वहां तो हम कल काम कर रहे थे। कल रात 7 बजे हमें कहते हैं कि नहीं, आप नई जगह पे चले जाएं। आपने जो बातें की हैं यही लेके मैं चलता हूँ मजहर अब्बास साहब की तरफ। मजहर साहब से बात करते हैं। मजहर साहब, जितनी बड़ी सीट होती है जिम्मेदारी भी उतनी ज्यादा होती है। अब वजारत आला के मनसब पर फायज अली अमीन गंडापुर साहब, कभी कभी उनकी स्टेटमेंट से ऐसा लगता है कि वो भूल जाते हैं कि वो किस मनसब पर फायज हैं। जिस तरह की जो जवाब फराहम किया आमिर मुगल साहब ने, आप उसे बाय करते हैं, आप एक्सेप्ट करते हैं? देखिए, हमारे यहाँ ओवरऑल जो सियासी कल्चर है वो ख़राब हुआ है, और ये आज की बात नहीं है, सालों पुरानी बात है कि हमने अपनी सियासी जमातों ने अपने कारकुनों को ना उस तरह की ट्रेनिंग दी, और ओवरऑल हमारी अब इवन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में डिस्कशन देख लें, उसमें जो ज़बान इस्तेमाल होती है, ओवरऑल हमारे अखबारात और चैनल्स पे जो ज़बान इस्तेमाल होती है, ज़ाहिर है हमने एक बहुत ही ठहराव वाली कौम बनना था, लेकिन हम इंतशार वाली कौम बन गए। अब इसकी जिम्मेदारियां ज़ाहिर एक दूसरे पे डाली जाती हैं, लेकिन असल चीज़ ये है कि आपको पॉलिटिकल कल्चर को तब्दील करना पड़ेगा। और जो आमिर मुगल साहब कह रहे थे, मैं उस चीज़ को जस्टिफाइड तो कभी भी नहीं करूँगा, क्योंकि कोई चीज़ जस्टिफाइड नहीं होती है। उनके साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। PTI के जिस तरीके से लोग उठाए गए, जिस तरह दबाव डाला गया, हर चीज़ पर जो है वो किसी को उठा के जो एक मुकदमा
غیر ضروری طور پہ ہر کسی پر ڈال دیا گیا. یہ نہیں کہ اس میں لوگ نہیں ہوں گے ملوث، ضرور ہوں گے، لیکن ہر کسی کو آپ 9 مئی کی تلوار سے نہیں وہ ناپ سکتے. بالکل اسی طرح ہم نے دیکھا تھا کہ کراچی میں جب 22 اگست 2016 میں جو بھی لڑکا پکڑا جاتا تھا اس پہ 22 اگست ڈال دی جاتی تھی. اس سے آپ اپنے کیسز کو بھی خراب کرتے ہیں اس طریقے سے. بالکل اسی طرح وہ، لیکن کیا اس کا بدلہ اس طرح کی زبان سے آپ حکومت کو جو میسج دے رہے ہوتے ہیں وہ تو دے ہی رہے ہوتے ہیں، لیکن جو اس کا منفی جو امپیکٹ آتا ہے وہ آتا ہے خود آپ کے اپنے کارکنوں کے اندر، کیونکہ پھر وہی لینگویج جو ہے وہی زبان ٹرانسلیٹ ہوتی ہے. اور یہ آپ ان کی جہاں ان کی لینگویج کی بات ہے وہاں آپ اپنے جاوید لطیف صاحب کو سن لیں، طلال چودھری کو سن لیں آپ، اور اس طرح کی. تو ہماری یہاں اوور آل ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ چاہے ادھر کی ہو یا ادھر کی ہو، اس میں بعض لوگ ایسے ہیں کہ جن کی لینگویج آپ دیکھ لیں، شیر عبد المروت صاحب کی لینگویج دیکھ لیں اور بیرسٹر غور کی لینگویج دیکھ لیں، آپ کو فرق نظر آ جائے گا. بڑا انفارچونیٹ ہے. بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں مدر صاحب، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں یہی پوائنٹ جو ہے وہ شوکت پراچا صاحب کی طرف بھی لے کے چلتا ہوں. شوکت صاحب، آپ کے خیال میں جس طرح کے کلچر پروان چڑھ رہا ہے، جس طرح سیاستدان ایک دوسرے کو برداشت نہیں کر پا رہے، عدم برداشت بڑھتی جا رہی ہے، ہم نے ٹریننگ کرنی ہوتی ہے عام لوگوں کی، عوام کی یعنی کہ، لیکن جو ہمارے لیڈرز ہیں وہ ان کی ٹریننگ کیا کرنا ہے، وہ تو بلکہ ان کو مزید خراب کر رہے ہوتے ہیں. بات یہ ہے کہ یہ کوئی جسٹ کوئنسیڈنس نہیں ہے. کلچر خراب کرنا یا خاص طور پر الفاظ ایسے استعمال کرنا، چلیں آج تو زیادتی ہو رہی ہے، لیکن جب خان صاحب خود وزیر اعظم تھے اس وقت کون سی زبان استعمال ہوا کرتی تھی؟ نہ صرف مخالفین کے لیے، سیاسی مخالفین کے لیے، بلکہ جانور کس کو کہا گیا تھا، وہ کون سی زبان تھی؟ یعنی اس کو مدر صاحب فرما رہے ہیں کہ جسٹیفائی نہیں کریں گے. ظاہر ہے عامر مغل صاحب کی پارٹی ہے، وہ میں پھر کہوں گا کہ وہ اپنی پارٹی کا پرسپیکٹو تو دیں گے، لیکن کوئی بھی ایسی زبان کو جسٹیفائی نہیں کرتا. لیکن یہ محض اتفاق نہیں ہے، باقاعدہ اس کلچر کو پراپ اپ کیا گیا کہ آپ اتنا ایگریسو ہو جائیں، اتنا ایگریسو ہوں. یہ 10-12 سال میں، 15 سال میں، یعنی 2011 کے اس لاہور والے جلسے کے بعد جو ایک سیاسی کلچر اپنایا گیا وہ ایک انجینئرڈ تھا، وہ ایسے اتفاق سے نہیں ہوا تھا. ایون کابینہ کے اجلاسوں میں اس طرح کی گفتگو کی جاتی تھی، اور جو ایم این اے یا جو کور کمیٹی یا جو بھی تھی، اس کا رکن اگر کوئی ڈیسنٹ لینگویج یوز کرتا تھا تو دوسرے دن اس کی اس سے باز پرسی ہوا کرتی تھی کہ آپ اتنے ایگریسو کیوں نہیں ہوئے، آپ اتنے ڈیفینسو کیوں نہیں ہوئے. لیکن بات یہ ہے کہ آخر اس کلچر نے تو چینج ہونا ہے نا. یہ نہیں ہے کہ پاکستان کی، ہم نے ویسے تو جنرل پرویز مشرف کے دور میں بھی بڑی اپوزیشن دیکھی ہے. جنرل پرویز مشرف کے دور میں کاف لیگ کی حکومت تھی، ادھر سے بھی کوئی آسانیاں نہیں ہوا کرتی تھیں، لیکن اپوزیشن اس طرح کی گفتگو نہیں کیا کرتی. میں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ صرف ایک پارٹی پی ٹی آئی کرتی ہے اور باقی نہیں کرتے، لیکن سنیں جسٹ ایک سینٹنس بات یہ ہے کہ اگر طلال چودھری یا دانیال عزیز نے ایسی گفتگو کی تھی تو ان پر 5 سال کی پابندی بھی لگی. نہال ہاشمی سینیٹر صاحب سینیٹری سے بھی گئے. لیکن یہ بہرحال کلچر اچھا نہیں ہے. میں کہوں کہ نہیں، بڑی اچھی بات ہے، میں تو کبھی اس کو اچھا نہیں سمجھتا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا عامر مغل صاحب، سر اب آتے ہیں ہم منی لانڈرنگ کے معاملے میں جو سٹیٹمنٹ دی ہے بانی پی ٹی آئی نے. انہوں نے کہا کہ جی کھلی چھوٹ دے دی گئی ہے، نیب ترامیم کے ذریعے وائٹ کالر کرائم کو جو این آر او دیا گیا ہے، یہ باتیں کی ہیں بانی پی ٹی آئی نے. سر لیکن عامر مغل صاحب اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ نیب ترامیم فیصلے کے بعد 190 ملین پاؤنڈ کا کیس بنتا ہی نہیں ہے، انہوں نے ریلیف مانگ لیا ہے. سر یہ تو پھر دوہرا معیار نہیں ہو گیا؟ اچھا، میں آپ کی بات کا جواب دینے سے پہلے یہ جو ایک تو مظہر عباس صاحب ہیں، دوسرے بھائی کون ہیں جو ساتھ ہیں؟ شوکت پراچا صاحب. اچھا، شوکت پراچا صاحب. اچھا دیکھیں، شوکت پراچا صاحب نے 2 باتیں کی ہیں. میں تو حیران ہوا ہوں کہ انہوں نے کہا نواز شریف کے دور میں ایسا نہیں ہوتا تھا، پھر خود کہہ دیا طلال چودھری اور بیرسٹر دانیال اور یہ اس طرح کی باتیں کرتے تھے. تو بھائی جان اللہ کا خوف کریں. اس ملک میں گالی کا کلچر ہی نواز شریف نے متعارف کرایا ہے.
नवाज शरीफ की और सर मोहतरमा आप इस कल्चर को चेंज करते ना, आप लोग तो ये सब कुछ तब्दील करने के लिए आए थे, तब्दीली लेकर आए थे आप लोग तो। सुन लेना ना, इन्होंने बड़ी क्लीन चिट दी है उनको, फिर तो उन्हें सजाएं भी हुई है। भाईजान नवाज शरीफ ने सजा नहीं दी उनको सजा अदालत ने दी है। नवाज शरीफ तो उन्हें रोजाना कहता था जाके अदालतों पे हमला करें और जजेस को गालियां दें, तो आप इस तरह क्लीन चिट तो कम से कम ना दें नवाज शरीफ को। दूसरी बात भाई ने की कि इमरान खान सर ने ये कहा हमलों की अगर बात है ना, जहां तक वो तो फिर पार्लियामेंट पे भी हमले हुए हैं, पीटीवी पर भी हमले हुए हैं सर, ये भी तो बाद में हुआ ना, चश्मे फलक ने ये भी देखा है। सुने न्यूट्रल का लफ्ज न्यूट्रल जानवर होता है, उसकी तरफ इन्होंने इशारा किया। तो मेरे भाई हम आम माशरे में किसी को कहते हैं कि तुम शेर हो या शेर की तरह हो, तो उसका मतलब ये नहीं होता हम उसे जानवर कह रहे हैं, उसकी एक खासियत होती है। तो खान साहब ने ये कहा था कि आप अच्छाई और बुराई में जब न्यूट्रल होते हैं तो वो तो जानवर होता है कि जंगल में कुछ जुल्म हो रहा होता है, उसकी कम्युनिटी में वो न्यूट्रल हो जाता है। तो उन्होंने एक खासियत बयान की थी, यानी कि किसी को बाद में उन्होंने मुतालबा भी तो किया ना कि न्यूट्रल हो जाएं, बाद में मुतालबा भी करते रहे हैं वो। क्या बाद में मुतालबा करते रहे हैं कि न्यूट्रल हो जाएं? ये मुतालबा खान साहब का ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। जी मुझे पता है। देखें, जब एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल होने की बजाय एस्टेब्लिशमेंट जो है वो किसी जालिम के साथ खड़ी है, किसी चोर और डाकू के साथ खड़ी है, तो हम उसे इतना तो कह सकते हैं, अच्छा यार अगर अच्छाई के साथ खड़े नहीं होते, न्यूट्रल नहीं रहना चाहिए, आपको अच्छाई के साथ खड़ा होना चाहिए। तो अगर आप बुराई के साथ आनंद साहब आपका पॉइंट आ गया, ये चोर डाकू का फैसला जाहिर है कोई सियासी जमात या कोई लीडर नहीं कर सकता, अदालतों ने ये फैसला करना होता है। मैं वापस आता हूँ, ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक के बाद वापस आके हमारे नुमाइंदे हम जानेंगे ताज़ा अपडेट क्या है जलसागाह की, और उसके बाद दीगर मेहमानों से बातचीत करेंगे। नाज़रीन एक ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। प्रोग्राम एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, नए तरामीम फैसले के बाद 190 मिलियन पाउंड केस में बरियत की दरखास्त दायर की गई है बानी पीटीआई की जानिब से। आज समाअत हुई अडियाला जेल में 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की। समाअत का हवाल पहले जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे हाशिर से, और उसके बाद सवालात करेंगे शौकत पराचा साहब और आमिर मुगल साहब से। हाशिर जरा बताइएगा आज की समाअत में क्या हुआ? जी बिल्कुल, आज क्योंकि 190 मिलियन केस की समाअत थी अडियाला जेल के अंदर, और आज जो है वो कानूनी तौर पर नैब का जो आखिरी गवाह है उस पर जिरा जो है वो की जानी थी। लेकिन जैसे ही समाअत का आगाज़ हुआ तो बानी पीटीआई के जो वकला हैं उनकी जानिब से एक जो दरखास्त है वो दायर की गई अदालत के अंदर, और तकरीबन 4 से 5 सफ़ों पर मुश्तमिल ये एप्लीकेशन थी जो कि अदालत के अंदर दायर की गई। और इसके अंदर है वो ये इख्तियार किया गया इनकी जानिब से कि नैब तरामीम का क्योंकि फ़ैसला आ चुका है हाई कोर्ट से, सुप्रीम कोर्ट से ये फ़ैसला आ चुका है, और इसके सेक्शन जो 4 है उसके तहत अब ये केस जो है वो आगे नहीं बढ़ सकता, क्योंकि तरमीम के तहत जो है वो इस्तिस्ना दिया गया था इनको काबीना के फ़ैसलों को, और ये 190 मिलियन के हवाले से जो केस बनाया गया और ये काबीना का फ़ैसला था जिसकी बुनियाद पर ये जो केस है ये आगे नहीं चल सकता। और अदालत की के अंदर जब ये दरखास्त दी गई तो इस पर जो नैब प्रोसिक्यूटर हैं उनकी जानिब से ये कहा गया कि सबसे पहले तो ये देखा जाए कि जो एप्लीकेशन आई है क्या वो इस अदालत का जो दायरा इख्तियार है वो बनता है, जिस पर जो पीटीआई के वकला हैं उनकी जानिब से कमरे अदालत के अंदर यही मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि ये जो अदालत है ये इसी दरखास्त को सुन सकती है और अदालत जो है वो इसको सुनकर फैसला करे, क्योंकि अभी तक जितने भी गवाहान जो हैं वो इस केस के अंदर आए हैं कहीं पर भी दोनों मुलजमान जो कि बानी पीटीआई या बुशरा बेगम है तो किसी पर भी कोई इल्ज़ामात जो हैं वो साबित नहीं होते, और अब नैब तरामीम का फैसला भी आ चुका है जिसके बायस ये जो केस है इसको बानी पीटीआई को इसके अंदर जो है वो बरी किया जाए, जिस पर अदालत की जानिब से जो फ्रीकैन है इस केस के अंदर नैब है उनको भी जो नोटिस हैं वो जारी किए गए हैं। और 10 तारीख को ये जो दोबारा समाअत होगी जिसके अंदर ये वाज़ह होगा कि आया ये केस अदालत का दायरा इख्तियार बनता है या नहीं बनता है, क्योंकि नैब जो हुकाम है उनकी जानिब से अपने जो दलाइल दिए गए उसके अंदर भी यही कहा गया कि ये जो केस है ये अदालत ये सुन ही नहीं सकती, और इस केस के अंदर जो बानी पीटीआई हैं वो बरी नहीं हो सकते नैब तरामीम के बावजूद, जबकि दूसरी जानिब बानी पीटीआई के जो वकला हैं उनकी जानिब से यही मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि जो नैब तरामीम का सेक्शन 4 है उसका मुकम्मल तौर पर फ़ायदा जो है वो बानी पीटीआई को मिलता है, जिसकी बुनियाद पर इनको बरी किया जाए। लेकिन इस हवाले से मज़ीद जो तफसीलात हैं कि समाअत आगे कैसे किस तरफ जाती है वो 10 तारीख को दोबारा समाअत होगी। आज की समाअत के अंदर अदालत ने सिर्फ जो नोटिस हैं वो फ्रीकैन को जारी किए हैं। ठीक है, अच्छा आमिर मुगल साहब, मुखालफिन पर एनआरओ लेने का इल्ज़ाम लगाया जाता रहा है माजी में भी। अच्छा आमिर मुगल साहब भी हमारे साथ होंगे कुछ देर में, मैं शौकत पराचा साहब की तरफ आता हूँ। शौकत साहब, सर जिन नैब तरामीम के खिलाफ अदालत में गए बानी पीटीआई उन्हीं के तहत रिलीफ मांग लिया, दूसरों पर इल्ज़ाम एनआरओ का और खुद भी एनआरओ ही मांग लिया। अब आप मेरे सवाल का जवाब दे रहे हैं जब मुझसे सवाल कर रहे हैं। बात ये है अभी दरअसल आपने सवाल से तो सारे सवाल निकल गए हैं। अभी आमिर मुगल साहब
عجیب سی بات کر گئے کہ جی وہ جانور جو ہے وہ جانور ہوتا ہے، پھر انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں نیوٹرل، تو اب ہم نیوٹرل مانگ رہے ہیں. جب وہ نیوٹرل ہوئے تو کہنے لگے کہ یہ جانور ہیں، اور اب ان کو کہہ رہے ہیں کہ نہیں آپ نیوٹرل ہو جائیں. تو اب کاش بتاتے کہ اب خان صاحب کیا ٹائٹل ان کو دیں گے. ایگزیکٹلی یہی بات کہ دوسروں کو این آر او کا تانا دے دے کر، بھائی آپ ہیں ان ترامیم کے خلاف ان پرنسپل، آپ جا کے فائٹ آؤٹ کریں کیس وہاں پر کورٹ میں، بجائے اس کے کہ آپ اپنے اوپر ایک تانا لگوا رہے ہیں کہ جی اسی چیز کو جس کی آپ نے مخالفت کی. اب ایک آرگیومنٹ یہ بھی سنا کہ جی وہ سیاسی بیان تھا اور یہ قانونی معاملات ہیں، لیکن درست ہے کہ یہ سب جوڈس میٹر ہے، عدالت نے فیصلہ کرنا ہے. اس حوالے سے میں زیادہ کوئی بات نہیں کر سکتا. ایک چیز میں ضرور کہنا چاہ رہا ہوں، جو پچھلی بات ہو رہی تھی کہ گالی گلوچ یا زبان کا، وہ پیپلز پارٹی کرے، وہ نواز شریف کرے یا پی ٹی آئی کرے، میں تو واضح طور پر میں نے کہا کہ میں تو انڈورس نہیں کروں گا. لیکن اگر ماضی میں کوئی جماعت کرتی رہی ہے تو ضروری ہے کہ آج پی ٹی آئی بھی وہی کرے، کیونکہ وہ کرتے رہیں. ریاست مدینہ میں یہی اسباق ملے تھے یا تبدیلی کے، جیسے آپ نے بھی بات کی، تو کم از کم جو سیاسی لیڈرز ہیں نا، وہ چاہے عمران خان ہوں یا مغل صاحب ہوں، یہ ماڈل ہوتے ہیں اپنے فالوورز کے لیے. اور وہ جو اسپیشلی فین سیٹر ہوتے ہیں، جو پسند کرتے ہیں ناپسند کرتے ہیں وداؤٹ ریزنگ سلوگنز، تو وہ کم از کم اتنا تو احتیاط کیا جائے. میں ایک عام پاکستانی شہری کی حیثیت سے کہہ رہا ہوں کہ جو نوجوان نسل ہے یا بچے ہیں، وہ گھر میں بھی آپ کی باتیں سنتے ہیں بیٹھ کر. کم از کم الفاظ کا چناؤ کہہ رہے ہیں. شوکت پراجا صاحب وقت چکے گا، میں عامر مغل صاحب کی طرف آتا ہوں. اور یہ خود بھی کہتے رہے ہیں کہ جی میں تو قوم کی تربیت کے لیے آیا ہوں. بانی پی ٹی آئی یہ کہا کرتے تھے جب حکومت میں تھے. اچھا عامر مغل صاحب، سر این آر او کے تانے دوسروں کو دینے والے بانی پی ٹی آئی خود اب این آر او نہیں مانگ رہے ہیں؟ اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ جو نیب ترامیم ہیں ان کے تحت میرے خلاف کیس بنتا ہی نہیں 190 ملین پاؤنڈ کا، یہ بہتر نہ ہوتا کہ اس کیس کو فیس کرتے؟ اگر وہ غلط ہے بقول آپ کے، جھوٹا ہے، تو سر عدالتیں آپ کو ریلیف واقعی دے دیتی نا، الٹیمیٹلی تو دینا ہی تھا. آپ اس کو فیس کرتے اور ثابت کرتے کہ وہ کیس جھوٹا تھا. اچھا چلیں جی، میں تو نیب ترمیم کی طرف ہی آنا چاہ رہا تھا، لیکن آپ اور شوکت پراجا صاحب جو ہیں وہ پھنسے ہوئے ہیں عمران خان کے اخلاقیات پہ. تو مجھے یہ میرا آپ سے شوکت پراجا صاحب سے سوال یہ ہے کہ ہیلی کاپٹر سے نصرت بھٹو اور بینظیر بھٹو کی تصویریں عمران خان نے گرائی تھی. بینظیر بھٹو کو قومی اسمبلی میں جو القابات سے نوازتے تھے وہ عمران خان تھے. مجھے آپ یہ بتائیں کہ مولانا فضل الرحمان کو ڈیزل کا خطاب جو وہ عمران خان نے پہلی دفعہ دیا تھا یا نون لیگ نے دیا تھا؟ میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ ابھی نواز شریف نے پچھلے دنوں جب وہ آئے واپس پاکستان ڈیل کر کے، تو انہوں نے تحریک انصاف کی خواتین کے بارے میں کون سے الفاظ استعمال کیے جلسے میں؟ تو خدا را آپ جس کا جتنا جرم ہے اس کو اتنا ڈسکس کریں. نواز شریف کو تو آپ ایک سیکنڈ میں کلین چٹ دے رہے ہیں. آپ کے تمام سوالوں کے جواب میں میرا بھی سر ایک سوال ہے. انگریزی میں کہتے ہیں ٹو رانگز کین ناٹ میک اے رائٹ. سر کیا دو غلط ٹھیک ہو سکتے ہیں؟ اب آئیں نیب ترامیم کی طرف. اب میں نیب ترامیم کی بات دیکھیں، عمران خان نے ضرور تو پہلے کہا کہ یہ نیب ترامیم نہ کریں، اور اس کے خلاف وہ سپریم کورٹ میں گئے، حالانکہ ان کو فائدہ ہو رہا تھا ان نیب ترامیم سے. عمران خان نے کہا کہ میری قوم کا 1100-1200 ارب روپیہ ڈوب جائے گا، کیونکہ یہ چوروں اور ڈاکوؤں نے مل کر اقتدار پہ قبضہ کر کے اپنے آپ کو کلین چٹ دینے کے لیے یہ ترامیم کی ہیں. اب عمران خان اس سے کیوں ریلیف مانگ رہے ہیں جب بھائی یہ قانونی موجود نہیں ہے؟ اور جو اس کے تحت کیس چلا رہا ہے نیب، اس کی کریڈیبلٹی یہ ہے کہ توشہ خانہ پہ عمران خان پہ تو کیس بنایا جاتا ہے، لیکن ان کے ملٹری سیکٹری پہ اور اس کے ساتھ جتنے لوگ اس میں اس کا حصہ ہوتے ہیں توشہ خانہ کا کوئی چیز خریدنے یا بیچنے میں، ان پہ ایف آئی آر نہیں ہوتی. جواب دینا چاہ رہے ہیں کسی بات کا. عامر صاحب ساتھ ہی رہے گا. عامر صاحب ساتھ ہی رہے گا. عامر صاحب ساتھ ہی رہے گا. شوکت راجا صاحب تو ملک ریاض پہ کیس کیا نہیں جا رہا. ٹھیک ہے بالکل ٹھیک ہے بالکل ٹھیک ہے. میں شوکت راجا صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں، اس کے بعد میں آپ کی طرف آتا ہوں، آپ جواب دے دیجیے گا. نیب کے جنرل کے پاس جو عمران خان کے ساتھ ذاتیات پہ اترا ہوا ہے، عمران خان کیس پھر بھی چلائے. بالکل آپ دونوں کو جس کو عمران خان صاحب دھمکیاں بھی دے رہے ہیں نا، وہی نا، انہی کی بات کر رہے ہیں آپ. ٹھیک ہے چلیں. شوکت راجا صاحب کچھ کہہ رہے ہیں آپ؟ شوکت صاحب نہیں، میں آتا ہوں آپ کی طرف. عامر صاحب میں تو پھر عامر مغل صاحب کی خدمت میں وہی درخواست کر رہا ہوں کہ اگر کسی اور نے فاؤل لینگویج استعمال کی ہے
تو آپ پہ لازم ہے کہ آپ بھی اسی آپ کی ذات نہیں عامر مغل صاحب، آپ کی پارٹی یا آپ کے دیگر لوگ ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں. آپ تو اچھی گفتگو کر رہے ہیں. اگر میاں صاحب نے خواتین کے بارے میں کچھ کہا یا کسی اور، آپ سن تو لینا، آپ سن تو لینا، آپ سن تو لینا، آپ سن تو لیں، اتنا برداشت کر لیں، اتنا برداشت کر لیں، سن تو لیں، بات تو سن لیں کم از کم. آپ تو پھر وہی پی ٹی آئی والے بن رہے ہیں نا. میں تو آپ سے بات کر رہا ہوں ایک کہ کم از کم کہ وہ اچھی گفتگو کر رہے ہیں، انہوں نے تاثر کو زائل کرنے کی پوری کوشش کر لی. شوکت بھائی صاحب، وقت معذرت کے ساتھ ختم ہو گیا. عامر مغل صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. شوکت پرگٹ صاحب اس سے پہلے ہمارے ساتھ مظہر عباس صاحب تھے، آپ کا بھی بہت شکریہ. ہمارے نمائندے ہاشم تھے. تو پروگرام نسیم زہرا ایٹ پاکستان سے ذیشان ملک کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.